अस्सलाम वालेकुम। कहानी को आखिर तक पूरा सुनिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। रात के 2 बजे का वक्त था। मेरे शौहर मेरे बराबर में गहरी नींद सो रहे थे और साथ ही हमारा 5 साला बेटा भी। बाहर बहुत तेज़ बारिश हो रही थी। आज मौसम बहुत ख़राब था, तूफ़ानी बारिश हो रही थी। मेरे शौहर और बेटा दोनों गहरी नींद में थे। रात का कैसा पहर गुजर चुका था मगर नींद मेरी आंखों से कोसों दूर थी। उसकी वजह ये तूफ़ानी बारिश नहीं बल्कि वो तूफ़ान था जो आज से तकरीबन 6 साल पहले मेरी ज़िंदगी में आया था। मैं लेटे लेटे उस जगह जा पहुंची जहां से वक्त सालों पहले गुज़र चुका था और मैं इसी सोच में मुब्तला थी। ये तूफ़ान ने मेरी नींद उड़ा दी थी। यानी कि जब मैं 22 साल की हुई थी। मेरा नाम हबा है। ज़िंदगी बहुत हसीन थी। गम क्या होता नहीं जानती थी। वालिद साहब गवर्नमेंट टीचर थे। हम 2 ही बहनें थीं। आपस में बहुत मोहब्बत थी। हमें ज़िंदगी अच्छी गुजर रही थी। मेरी तो पढ़ाई मुकम्मल हो चुकी थी। फ़ायज़ा कॉलेज जाती थी। मैं घर के कामों में अम्मी का हाथ बटाती। एक दिन अम्मी पड़ोस गई हुई थी। 2 बज रहे थे। फ़ायज़ा के कॉलेज से आने का वक्त हो गया था। मैं बावर्ची खाने में खाना बनाने में मसरूफ़ थी। मुझे फ़िक्र हो रही थी क्योंकि आज फ़ायज़ा कॉलेज से लेट हो गई थी। इतने में दस्तक हुई। मैंने दरवाज़ा खोला तो सामने एक नहायत ही खुश शक्ल नौजवान खड़ा था। उसने चश्मा उतारा। उसकी आंखें काली थी। न जाने उन काली आंखों में ऐसी क्या बात थी जो यूं एक ही पल में मुझे उसकी तरफ खींच रही थी। न जाने ये कौन सा जज्बा था जो पल भर में हम 2 अजनबियों को यूं लगा जैसे हम एक दूसरे को सदियों से जानते हैं। खैर, एक बेशकीमत गाड़ी खड़ी हुई थी। ऐसी गाड़ी हमारे मोहल्ले में ये ज़रा हट के बात थी। अस्सलाम वालेकुम, वो बोला। उसकी आवाज़ बहुत खूबसूरत और सहर अंगेज़ थी, बिल्कुल उसकी शख्सियत की तरह। उसके बोलने पर मैं जैसे होश में आ गई और अगले ही पल मुझे खुद पर गुस्सा आने लगा। ये मैं हूँ? यकीन ना हुआ। एक गैर मर्द की तरफ खुद को माइल होता देख मुझे खुद पर शर्मिंदगी हुई। दरअसल कॉलेज से निकलते हुए फ़ायज़ा का पैर फिसल गया था और गिरने की वजह से उसकी टांग में चोट आ गई थी। ऐसे में उन साहब ने उसकी मदद की थी और उसको घर तक पहुंचाया था। मैं उनकी बेहद मशकूर हुई। अंदर बुलाना मुनासिब न लगा मुझे क्योंकि अम्मी घर पर ना थी, मगर फ़ायज़ा उनको ज़ोर देकर अंदर ले ही आई। अम्मी, मगर मैं जाकर उसी वक्त अम्मी को बुला लाई थी। अम्मी उनकी बहुत मशहूर हुई। वो देखने से ही शरीफ लगता था और था भी। उसकी मौजूदगी में बहुत गैर महफूज सा महसूस कर रही थी क्योंकि वो बात तो फ़ायज़ा से कर रहा था मगर उसकी चौड़ निगाह मुझ पर ही थी। जैसे मैं उसकी तरफ देखती तो वो शर्म से सुर्ख हो जाता और नज़र झुका लेता। बस मैं ना रहा था वही कशिश उसे भी मेरी तरफ बुरी तरह खींच रही थी, मगर उसकी हया मेरे दिल को ऐसी भाई कि पल भर में वो उस अजनबी की हो गई। शर्म से पानी तो मैं भी हुई जा रही थी। बेटा, तुम्हारे वालिद का नाम क्या है? अम्मी ने बगौर उनके चेहरे को देखते हुए सवाल किया था। जी शहाब अली। मगर क्यों आंटी? उनके जवाब पर अम्मी का चेहरा एकदम खुशी से खुल उठा। सादिया के बेटे हो? जी। मगर अरे बेटा, जब तुम लोग बहुत छोटे थे ना, तब हमारे पड़ोसी हुआ करते थे। उनके अब्बू से तुम्हारे वालिद की बहुत अच्छी दोस्ती थी। ये तो बहुत अच्छी बात है, वो खुशी से बोले, जैसे मुझ तक पहुँचने के लिए उसके रास्ते हमवार हो गए हम। कुछ ही पल वो बैठे थे, फिर चल दिए। वो रात मेरे 22 सालों की तमाम तर रातों से अलग थी, महकती हुई ज़िंदगी को नए मोड़ पर ले जाने वाली। दिल में बहुत हलचल थी, मगर मैं इस हलचल को नज़रअंदाज करना चाहती थी, जो मैं चाह कर भी ना कर सकी। कुछ ही दिन में वो मेरे दिल पर राज करने लगे। उनकी आँख में छुपी हया, उनका अंदाज़ गुफ्तगू, उनका अखलाक, मैं तो बस उन्हीं की होकर रह गई। यही हाल उनका भी था। उनके और मेरे वालिद
पुराने जानने के लिए वाले निकले। शायद एक किस्मत थी जो हम दोनों को मिलाने के सबब पैदा कर रही थी। बता नहीं सकती। अब्बू ने उनका खाना किया था जब वो और उनकी बहन भी आई थी। मुस्कान तो उनके लबों पर से जा ही नहीं रही थी। खाने वगैरह से फारिग होने के बाद मैं बर्तन समेट कर चाय तैयार कर रही थी। खुशबू महसूस हुई। एक गिलास पानी मिलेगा। मैं उनको यहाँ देख सटपटा सी गई। जी पानी पीने के बाद वो गोया हुए, हब्बा मुझे आप बहुत पसंद है। जब से आपको देखा है आप ही का हो गया हूँ। ये मेरी तरफ से उन एक हकीर सा तोहफ़ा है। अगर आप भी मुझे पसंद करती हैं तो इसको पहनकर बाहर आ जाएं, अगर नहीं तो ना पहनिएगा, आपकी मर्ज़ी, मैं समझ जाऊँगा। ये बोलकर वो अंगूठी देकर चले गए। मेरा दिल धक धक कर रहा था। जो दिल ने मुझसे करवा दिया। मैंने शाहज़ेब की मोहब्बत की निशानी अपने वजूद का हिस्सा बना ली और चाय लेकर मेहमानों के पास चल दी। शाहज़ेब बहुत बेचैन लग रहे थे, मगर जैसे ही मेरी उंगलियां अपनी मोहब्बत का इकरार देखा तो खुशी से झूम गए। पहली बार उन्होंने नज़र भर कर मेरे चेहरे की तरफ देखा। उनकी नज़र से मैं पानी पानी हो गई। एक खामोश मुस्कान दोनों के लबों पर थी। उन दिनों कितनी खुशी थी, यूँ लगता था जैसे मैं हवाओं में हूँ। फिर अंकल ने हमें एक रात खाने पर बुलाया। मैंने जी भरकर श्रृंगार किया था। उस दिन जब हम उनके घर पहुँचे मेरी नज़र मुसलसल शाहज़ेब को तलाश कर रही थी, मगर वो ना दिखे थे। अचानक ही मैं एक मजबूत नौजवान से टकराई। खुद को संभाल न सकी। गिरते गिरते उन्हीं ने संभाला। गलती में भी अपनी थी, मगर एक गैर का हाथ मेरी कमर को छुआ था। मुझे गुस्सा आने लगा तो अच्छी खासी सुना दी उनको। काफ़ी देर सुनाने के बाद भी उनके चेहरे पर मुस्कुराहट थी और वो हाथ बांधे ताबेदारी के साथ खड़े थे और बगैर कुछ बोले सुने जा रहे थे। मुझे शर्मिंदगी सी महसूस हुई। वहाँ से चल दी। वो बहुत वजीह था। बड़ी बड़ी आंखें उनमें शौक़ी थी, मगर मुझे वो शौक़ी बिल्कुल ना भाई थी। खैर उसके बाद वो मुझे ना दिखा। शाहज़ेब उस दिन काम के सिलसिले में बाहर थे। मैं उदास सी हो गई थी। खैर कुछ अरसे के बाद एक दिन शाहज़ेब की अम्मी और बहन आई थी। उसी रात अम्मी ने मुझसे बात की कि शहाब अंकल और उनकी बीवी तुमको अपनी बहू बनाना चाहते हैं। हमें तो लड़का पसंद है, तुम्हें कोई एतराज़ तो नहीं? मुझे भला क्या एतराज़ हो सकता था? मुझे तो कोई एतराज़ ही नहीं था। तो मैं तो खुशी से खिल उठी। जैसा आप मुनासिब समझे अम्मी, ये बोलती मैं वहाँ से चल दी। आज वो लोग रस्म करने आए थे। शाहज़ेब भी साथ थे। वक्त रस्म हुआ। मेरे चेहरे पर हया दमकने लगी। शाहज़ेब की वालिदा ने मुझे अंगूठी डाली, जिसकी वजह से मेरे हाथ से वो अंगूठी उतार ली गई, जिसको मैंने पहले ही उस उंगली में पहन रखा था। ये शाहज़ेब की तो मोहब्बत की निशानी थी। मैं समझ न सकी थी कि इस अंगूठी के उतरते वक्त मुझे इस कदर तड़प सी क्यों महसूस हुई थी। खैर मुझे अंगूठी डाल दी गई और रस्म पूरी हो गई। मैंने शाहज़ेब के चेहरे की तरफ देखा, मगर वो बेतासुर खड़े रहे। अगले ही पल मुझ पर क़यामत बर्पा हो गई जब मेरी सास ने कहा कि आज से तुम मेरे बेटे सुहेब की अमानत हुई। दरअसल जिस लड़के से मैं उस दिन टकराई थी वो उनका दूसरा बेटा शाहज़ेब का छोटा भाई सुहेब था। उसने मुझे पहली बार देखकर ही पसंद कर लिया था। पसंद क्या, उसने मुझसे इश्क किया था और फिर उसी के कहने पर यह रस्म की गई। शाहज़ेब भाई की मोहब्बत में चुप हो रहे थे। मैं टूट सी गई। समझ ना आया कि मैं क्या करूं। शाहज़ेब ने आँख के इशारे से चुप रहने को कहा तो मैं समझ गई कि अब इनकार का भी कोई फ़ायदा ना होगा। अगर मैं अपनी मोहब्बत और हक़ की खातिर अभी खड़ी भी हो जाऊं तो वो महबूब भी मुझे अपनाने से इनकार कर देगा। पल में खुशियाँ बर्बाद हो गई। मैं बेजान मुर्द बन गई। मेरी सुहेब से मंगनी के बाद शाहज़ेब कभी हमारे घर ना आए। सुहेब की कज़न की शादी थी। हम लोग ही मधु थे। घर में काफ़ी गहमा गहमी थी। मैं उनके लॉन में गुमसुम बैठी थी। ठंड बहुत थी, मगर मुझे उसकी परवाह ना थी। अचानक से मुझ पर किसी ने पीछे से गरम जैकेट डाल दी। मैंने चौंक कर देखा तो वो सुहेब था। उसकी शक्ल देखते ही मुझे बहुत गुस्सा आने लगा था। मैं गुस्से से उठकर जाने लगी तो उसने मेरी कलाई थाम ली। मैंने छुड़ानी चाहिए तो उसने मुझको खींच के खुद के करीब किया, जिससे मैं उसके कुशादा सीने से जा लगी। उसका चेहरा मेरे चेहरे के बिल्कुल नज़दीक था। उसके कुशादा सीने से जा लगी। उसका चेहरा मेरे चेहरे के बिल्कुल नज़दीक था। हम दोनों एक दूसरे की आंखों में आंखें डालकर देख रहे थे। उसकी सांसें अब तक चेहरे पर महसूस हो रही थी। वो मुझे बहुत भला लगा। उसकी इस बेबाकी ने मुझे अंदर तक झंझोड़ दिया था।
شاہ زیب کا انداز بالکل ایسا نہ تھا، مگر وہ بس ایک پل ہی تھا۔ میں نے غصے اور نفرت سے خود کو اس کی باہوں سے چھڑانا چاہا، مگر اس کی گرفت بہت مضبوط تھی۔ میں بے بس ہو گئی، وہ مسلسل مجھے تکے جا رہا تھا۔ چھوڑ دو مجھے، میں غصے سے بولی، اب اور انتظار نہیں ہوتا، جلدی میری دلہن بن کر آ جاؤ نا۔ جانتی ہوں، میری بہت خواہش ہے، میں بہت اچھے سے جانتی ہوں تمہیں اپنی دلہن بنے دیکھنا۔ وہ شوخی سے مسکرایا، پھر اس نے مجھے آزاد کر دیا۔ مجھے وہ زہر لگا۔ میں نے اس کو کھری کھری سنا دی، مگر وہ مسلسل مسکراتا ہی رہا۔ میں وہاں سے چل دی، مگر اس کی وجود کی مہک ابھی تک میرے انگ انگ میں بسی تھی۔ اتنے قریب آج تک میرے کوئی نہ ہوا تھا، وہ پہلا شخص تھا۔ بس پھر یہ سلسلہ یوں ہی رہا۔ پیار لٹاتے نہیں تھکتا تھا اور میں اسے ذلیل کرتے نہ تھکتی۔ وہ بیچارہ تو ایسا کرنے کی وجہ بھی نہ جانتا تھا۔ اس نے میری ہر بدتمیزی، ہر بدسلوکی کا جواب بس نرمی اور محبت کے ساتھ دیا تھا۔ میں ان دنوں بہت تکلف میں تھی۔ قسمت پر مجھے بہت زیادہ غصہ آ رہا تھا۔ 6 ماہ یوں ہی گزر گئے۔ اب ہماری شادی کی تاریخ رکھی جا چکی تھی۔ زہیب تو خوشی سے پاگل تھے ان دنوں، اور میں زندہ لاش بن گئی تھی۔ اپنے محبوب کو ساری عمر اب جیٹ کی شکل میں دیکھنا تھا۔ میں بہت دعا کرتی تھی کہ کوئی راستہ پیدا ہو جو مجھے اور شاہ زیب کو ایک کر دے۔ وقت پر لگاتار پر اڑا کر اڑتا رہا اور میں زہیب کی دلہن بن گئی۔ بارات بہت دھوم دھام سے آئی گئی۔ زہیب مجھے بیانے آیا تھا۔ وہ رات اس کے ارمانوں سے سجی تھی۔ اس کا چہرہ تو چاند کی طرح دمک رہا تھا۔ مسکراہٹ ایک پل کو بھی چہرے سے غائب نہ ہوئی۔ آخر ہمارا نکاح ہو گیا۔ میں پوری طرح سے زہیب کی ہو گئی۔ اب تو مجھ پر صرف اور صرف اس کا حق تھا، یہاں تک کہ میرے خیالوں پر بھی۔ اپنی بے بسی پر میں خون کے آنسو رو رہی تھی۔ وقت رخصت آ گیا۔ میں نے ارادہ کر لیا کہ میں اب بھی شاہ زیب کی جگہ کسی کو نہ دوں گی۔ مجھے اس پل شاہ زیب کا نہ ہونے لگی۔ عمر بھر میں اس کو نفرت کی آگ میں جلانے کا فیصلہ کر لیا۔ میں روسی لباس پہنے، گھونگھٹ اوڑھے زہیب کی سیج پر بیٹھی تھی۔ کچھ ہی دیر میں دروازہ کھلا اور میری ساس پھپھو زہیب کی پھپھو بوکھلائی ہوئی سی کمرے میں داخل ہوئی۔ سنو بیٹا، زہیب کی کار کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے۔ وہ بہت زخمی ہے، مگر ہاسپٹل نہ جانے کی ضد بچوں کی طرح کر رہا ہے۔ ہم نے پوری کوشش کی، مگر وہ بالکل نہ مانا۔ بولتا ہے جیسے سب کچھ چل رہا تھا ویسے ہی چلنے دو۔ تو بیٹا تم بہت دھیان رکھنا اور بس کسی طرح سے اس کو ہاسپٹل کے لیے تیار کر لو۔ فی الحال تو ہم نے اس کی بات رکھ لی ہے اور ہوش میں ہے، خطرے کی کوئی بات بھی نہیں، پریشان نہ ہو، بچے ٹھیک ہے نا۔ یہ بول کر وہ چلی گئی، مگر میں نے جتنا سنا مجھ پر بجلی گرا گیا۔ کچھ دیر بعد کمرے کا دروازہ ایک بار پھر کھلا۔ زہیب اندر داخل ہوئے تھے۔ ان کا بدن جگہ جگہ سے زخمی تھا اور خون رس رہا تھا۔ نیلی شیروانی خون ہو گئی تھی، چوٹیں معمولی نہ تھیں۔ میں پریشان بہت ہوئی، بہت زیادہ پریشان ہوئی، مگر ظاہر نہ کیا اور بے رخی سے بیٹھی رہی۔ وہ بیڈ پر قریب آ کر بیٹھ گئے۔ تکلیف سے چہرہ سرخ ہو رہا تھا۔ ان کی 2 پسلیاں بھی ٹوٹی ہوئی تھیں، مگر میں اس بات سے بے خبر تھی۔ ہماری بیگم سے صبر نہیں ہوا کیا؟ گھونگھٹ خود ہی اٹھا لیا۔ وہ حسب عادت گہری مسکراہٹ کے ساتھ بولے، میں آپ کی بیگم نہیں ہوں، یہ بات ذہن نشین کر لیں۔ میں غصے سے بولی۔ وہ ہمیشہ کی طرح ہنس دیے تھے۔ اچھا، نکاح کیا ہے تم سے؟ میں نے۔ بیگم و بگون میرے چہرے کا جائزہ لیتے ہوئے مجھے ستانے کے انداز سے بولے جا رہے تھے۔ میں ان کی طرف جب نظر اٹھا کر دیکھا تو محسوس ہوا وہ خاصی تکلیف میں تھے۔ آپ آرام کریں، زیادہ بات آپ کے لیے ٹھیک نہیں ہے، اس وقت لیٹ جائیں۔ زہیب، میں نے زندگی میں پہلی بار ان سے نرمی سے بات کی تھی، جس پر وہ مجھے حیرت اور خوشی کے ملے جلے جذبات سے دیکھنے لگے اور پھر مسکرا کر بیٹھ کے تاج سے ٹیک لگا کر بیٹھ گئے۔ انہوں نے تکلیف سے آنکھیں بھیجی تھیں، مگر میری محبت بھرے رویے کی ان کے چہرے پر چمک بھی ضرور تھی۔ میں نے اٹھ کر ان کا تکیہ درست کیا اور ان کو ٹھیک سے بٹھایا۔ آج مجھے محسوس ہو رہا تھا وہ مجھ سے کس شدت کی محبت کرتے ہیں۔ میرا دل یکدم ہی نرم پڑ گیا، یا پھر یہ نکاح کی طاقت تھی۔ شاید میں خاموش بیٹھی رہی۔ وہ کافی دیر میری خوبصورتی کی تعریف کرتے رہے تھے، پھر مجھ سے اپنی محبت کا اظہار کیا۔ میرے چہرے پر آئی ایک لٹ کو انہوں نے بہت پیار سے میرے چہرے پر سے ہٹایا۔ میری نظر اچانک بیڈ شیٹ پر پڑی تو وہ خون سے بھری ہوئی تھی۔ زہیب، آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ کو ہاسپٹل جانا چاہیے تھا۔
یہ کیا بچپنا ہے صہیب؟ میں نے صہیب سے کہا۔ ابھی کے ابھی میں غصے سے بولی۔ وہ بس بیٹھے مجھے دیکھ کر مسکراتے رہے۔ ایک بار سینے سے نہیں لگو گی؟ انہوں نے بازو پھیلایا۔ وہی پل تھا جب ہر محبت مان پڑ گئی اور نکاح کا تقدس مضبوط ثابت ہوا۔ ایک ہی پل میں دل اس مہربان کو جیون ساتھی ماننے پر تسلیم ہو گیا۔ یوں لگا میری محبت پر صرف میرے شوہر کا کہ کسی غیر کا خیال ایک گناہ کے علاوہ اور کچھ نہیں۔ اس پل میں نے اپنا ماضی بھلا کر سچے دل سے خود کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے صہیب کے سپرد کر دیا تھا اور روتے ہوئے میں صہیب کے گلے لگ گئی۔ لگ گئی۔ بالکل پاگل ہیں آپ صہیب، چھوٹے بچوں کی طرح۔ میں کہیں بھاگ جاتی کیا جو یوں اس حالت میں بھی آپ انہوں نے میرے ہونٹوں پر انگلی رکھ دی۔ تم نہیں جانتی میری جان یہ پل میرے لیے کیا اہمیت رکھتے ہیں۔ اس وقت کے لیے میں نے کتنا انتظار کیا ہے، یاد ہے نا؟ میں نے تم سے کہا تھا کہ میری خواہش ہے تمہیں اپنی دلہن بنے بیٹھے دیکھنا، تو کیسے جانے دیتا ان پلوں کو۔ یہ بولتے ہوئے ان کی آنکھیں نم ہو گئی تھیں۔ کاش تم میری ہوتی حبا۔ پہلی بار میں نے صہیب کی آنکھوں میں آنسو اور مایوسی دیکھی تھی۔ میں کہنا چاہتی تھی کہ میں آپ ہی کی ہوں، مگر کہہ نہ سکی۔ انہوں نے مجھے ایک چین منہ دکھائی پہنائی، پھر میرا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیے آنکھیں بند کر کے سکون سے لیٹ گئے۔ صہیب زیادہ باتیں نہ کریں آپ، آرام کریں، میں بولی، مگر دوسری طرف سے کوئی جواب نہ ملا۔ صہیب، میں نے زور سے بلایا۔ جواب نہ پا کر میرے ہاتھ پیر پھولنے لگے۔ صہیب، اب میں نے ان کو پوری طرح سے جھنجھوڑ دیا تھا تو ان کی گردن ایک طرف کو ڈھلک گئی۔ مجھ پر قیامت ٹوٹ گئی۔ میں چیخ اٹھی۔ میری چیخ سن کر وہاں گھر والے بھی آ گئے اور بس پھر کچھ ہی دیر میں گھر میں کوہرام مچ گیا۔ نہیں، میں بے اختیار صہیب کے سینے سے لپٹ گئی، مگر آج انہوں نے حسب عادت شرارت کے ساتھ مجھے اپنے بازوؤں کی گرفت میں نہیں لیا۔ میرے کانوں میں اپنے ہی الفاظ گونجنے لگے، میں آپ کی بیگم نہیں ہوں، اور قدرت نے مجھے میرے کہے الفاظ کی ایسی سزا دی کہ بس کچھ ہی دیر میں واقعی اب میں صہیب کی بیگم سے ان کی بیوہ ہو گئی تھی۔ صہیب کے چلے جانے کے بعد گھر والوں نے شاہ زیب اور میری شادی کروا دی۔ وہی جس سے شادی کے خواب دیکھتی تھی، اسی سے شادی کے لیے میرا دل بالکل تیار نہ تھا۔ خود کو صہیب کی امانت سمجھتی تھی۔ ان کے چلے جانے کے بعد ان کی باتوں سے محبت کی میں نے، جو وہ ہمیشہ مجھے کہا کرتے تھے۔ میں بار بار بے ہوش ہو جاتی تھی۔ حالت بہت خراب ہو گئی تھی۔ یوں لگتا تھا جیسے صہیب ابھی آ جائیں گے۔ دل ان کی موت کو تسلیم کرنے کو تیار ہی نہ تھا۔ میں خود کو اب ہمیشہ صہیب ہی کی امانت بنا کر رکھنا چاہتی تھی اور ان کی امانت رہنا چاہتی تھی، مگر گھر والوں کے زور دینے پر میری شادی شاہ زیب کے ساتھ ہو گئی۔ مجھے شاہ زیب نے اپنی محبت کے سہارے نئی زندگی دی، ورنہ میں تو صہیب کے ساتھ ہی چلی جاتی۔ ہاں، میں نے چاہا تھا کہ کوئی ایسا راستہ بنے کہ میں اور شاہ زیب ایک ہو جائیں، مگر وہ دعا اسی صورت پوری ہو گئی، یہ میں نے سوچا بھی نہ تھا۔ مجھے شک تھا کہ جیسے ان کی موت کی ذمہ دار میں ہی ہوں، مگر ایک دن وہ شک یقین میں بدل گیا جب ہمارے ڈرائیور سے اس رات کے بارے میں میری تفصیلی بات ہوئی کہ بارات جب واپس لوٹ رہی تھی تب صہیب صاحب نے بہانے سے مجھے اور گاڑی میں بیٹھی ان کی امی اور پھپھو کو دوسری گاڑی میں بھیج دیا۔ پھر کچھ ہی دیر بعد ان کی گاڑی کو حادثہ پیش آ گیا تھا۔ ڈرائیور کی بات نے مجھے بے چین کر دیا۔ تو کیا صہیب نے جان بوجھ کر؟ مگر کیوں؟ وہ تو بہت خوش تھے۔ اور جلد ہی مجھے میرے اس سوال کا بھی جواب مل گیا جب شاہ زیب نے مجھے بتایا کہ تمہارے نکاح کے بعد جو تم مجھ سے ملنے آئی تھیں اور مجھ سے شکوہ کر رہی تھیں، وہ سب کچھ صہیب نے سن لیا تھا اور وہ حقیقت جان گیا تھا۔ تب وہ میرے گلے لگ کر بہت رویا تھا، بار بار خود کو ہم دونوں کا قصوروار ٹھہرانے لگا، مگر میرے سمجھانے پر وہ سمجھ گیا، کیونکہ نکاح ہو چکا تھا، اب کوئی راستہ نہ تھا۔ میں نہیں جانتا تھا کہ اس کی خاموشی کے پیچھے یہ وجہ تھی۔ آج صہیب کو اس دنیا سے گئے 6 سال گزر چکے ہیں، مگر وہ شادی کی رات آج بھی میرے ذہن میں تازہ ہے۔ آج بھی مجھے ان کی یاد آتی ہے۔ مجھے سمجھ نہیں آتا کہ کیا وہ محبت تھی جو میں نے شاہ زیب کو پہلی نظر دیکھتے ہی کی تھی، یا وہ محبت تھی جو نکاح کے بعد میں نے صہیب کے لیے محسوس کی۔ اللہ حافظ۔